बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 19 जून 2023 बरोज़ सोमवार यकम ज़िलहज बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हलमा बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड ने सऊदी अरब में दवा साज कंपनी कायम कर दी। सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड ने दवा साज कंपनी लाइफेरा के क़याम का ऐलान किया है। अल-इत्तिहादिया के मुताबिक सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड ने बयान में कहा कि बड़े पैमाने पर दवा साजी के लिए इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट कंपनी लाइफेरा कायम की जा रही है। बयान में कहा गया कि कंपनी के ज़रिए सऊदी अरब में कारोबारी बुनियाद पर दवा साजी की सनत को फ़रोग़ दिया जाएगा। सऊदी अरब को दवा साज आलमी इदारे के तौर पर भी मुतारिफ़ कराया जाएगा। लाइफेरा कंपनी सऊदी अरब में इंसुलिन, वैक्सीन, प्लाज्मा, एंटीबायोटिक जैसी अहम अद्वियात की तैयारी पर तवज्जो देगी। ये इक़दाम उन तवक्कुआत के सिलसिले में किया गया जिनके तहत उम्मीद की जा रही है कि आइंदा 10 साल के दौरान आलमी सेहत निगहदाश्त का इदारा तेज़ी के साथ फ़रोग़ पाएगा। पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड अंदरूनी मुल्क दवाओं की सप्लाई और बैनुल-अक़वामी अद्वियात तक रसाई में सहूलत के लिए कंपनी कायम करने का इरादा रखता है। मक्का मुकर्रमा में हज पैकेज फ़रोख्त करने वाले 3 गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में मक्का मुकर्रमा पुलिस ने फर्जी हज पैकेजेस और जाली हज कड़े फ़रोख्त करने वाले 3 मसरी शहरियों को गिरफ्तार किया है। तीनों विजिट वीज़े पर सऊदी अरब आए हुए थे। सोशल मीडिया के ज़रिए होटल बुकिंग की मार्केटिंग भी कर रहे थे। अखबार 24 के मुताबिक मक्का मुकर्रमा पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार शुदगान के कब्जे से कैश बरामद हुआ। इब्तदाई कानूनी कार्रवाई के बाद उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। मक्का पुलिस ने मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से अपील की है कि वो हज कवानीन और ज़वाबित की पाबंदी करते रहें और सस्ते फर्जी हज पैकेजेस के झांसे में बिल्कुल ना आएँ। सऊदी अरब में ज़िलहज्जा का चाँद नज़र आ गया। ईद उल अज़हा बुध 28 जून को होगी। सऊदी अरब में इतवार 18 जून को ज़िलहज्जा का चाँद नज़र आ गया। सऊदी अरब की 3 बड़ी रसदगाहों तमीर, होता सदीर और मजमा में इतवार को चाँद नज़र आने का ऐलान किया गया। सऊदी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पीर 19 जून जो 2023 आज यानी कि यकम ज़िलहज्जा और 27 जून जो मंगल है उसको वकूफ़ अरफा होगा, जबकि ईद उल अज़हा 28 जून बुध को होगी। SP के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने बयान में कहा, सुप्रीम कोर्ट के मातहत रॉयल हज कमेटी को मौसूल होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक इतवार 18 जून को ज़िलहज्जा का चाँद नज़र आया था। उम्मुल कुरा कैलेंडर के लिहाज से इतवार को ज़िलक़अदा की 29 और जून की 18 तारीख थी। सुप्रीम कोर्ट ने ईद उल अज़हा का चाँद नज़र आने पर शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद को मुबारकबाद पेश की। वर्ल्ड एक्सपो 2030 की मेज़बानी वली अहद पेरिस में सरकारी इस्तकबालिये में शिरकत करेंगे। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान पीर 19 जून 2023 आज पेरिस में वर्ल्ड कप एक्सपो ट्रायल्स 2030 की मेज़बानी के लिए बाकायदा नामजदगी के लिए इस्तकबालिये में शिरकत करेंगे। सरकारी खबरसार एजेंसी SP के मुताबिक 179 ममालिक के नुमाइंदे तकरीब में शिरकत करेंगे, जबकि मंगल 20 जून को पेरिस में ब्यूरो इंटरनेशनल डिस एक्सपोजिशनों की जो जनरल असम्बली है उसका इजलास होगा। तकरीब का मकसद एक्सपो की मेज़बानी के हवाले से रियाज की तैयारियों और स्कीमों और मंसूबों का तारुफ है। 70 ख़वातीन ने गाड़ियों की मेंटेनेंस के लिए तैयार तरबियती कोर्स मुकम्मल कर लिया। सऊदी अरब में शुमाली हदूद रीजन की शहर अर जो है और रफ़ा और तरीफ़ में पेशा वराना और टेक्नोलॉजी ट्रेनिंग कोर्स के पहले मरहले में 70 ख़वातीन ने तरबियत मुकम्मल कर ली। सरकारी खबरसार एजेंसी SP के मुताबिक शुमाली हदूद रीजन में टेक्नोलॉजी ट्रेनिंग इदारे ने बयान में कहा कि गाड़ियों की मरम्मत के हवाले से ख़वातीन का ट्रेनिंग प्रोग्राम गुज़श्ता माह शुरू हुआ था। इस दौरान टेक्नोलॉजी और पेशा वराना हुनर सिखाया गया, उनकी इस्तेदाद भी बढ़ाई गई। ईरानी आज़मी हज की ओपन हार्ट सर्जरी नई ज़िंदगी मिल गई। सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा कि किंग अब्दुल्ला मेडिकल सिटी मक्का मुकर्रमा के मातहत इमराज़ क़ल्ब के मरकज़ ने ओपन हार्ट सर्जरी करके एक ईरानी आज़मी हज की ज़िंदगी बचा ली। सरकारी खबरसार एजेंसी SP के मुताबिक ईरानी आज़मी हज जो उम्र के 6ठे अशरे में है उसे शरियाने बंद हो जाने की वजह से दिल का दौरा पड़ा था। वज़ारत सेहत ने बताया कि ईरानी आज़मी हज को सीने में दर्द के बायस किंग अब्दुल्ला मेडिकल सिटी लाया गया था। फौरी तौर पर ज़रूरी मुआयने किए गए। रिपोर्ट से पता चला कि खून सप्लाई करने वाली अहम शरियाने बंद हैं, बाज़ शरियाने तंग हैं जिन्हें ठीक नहीं किया जा सकता। मेडिकल टीम ने ओपन हार्ट सर्जरी का फैसला किया जो कामयाब रहा। ऑपरेशन 5 घंटे जारी रहा। ईरानी आज़मी हज को ऑपरेशन के बाद ICU के शोबे में रखा गया, जहां अब उसकी सेहत बेहतर है और मुनासिक हज मामूल के मुताबिक अंजाम दे सकेगा।
1444 ہجری سیزن حج سیزن کے لیے حاجیوں کے کیمپوں میں مایا گیس سلنڈروں کے داخلے اور استعمال پر پابندی۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس نے ماہ کی پہلی تاریخ کی صبح سے زائرین کے کیمپوں اور سرکاری اداروں کے ہیڈ کوارٹرز میں مختلف قسم کے اور سائز کے جو گیس سلنڈرز ہیں اس کے داخلے اور استعمال پر پابندی کی تصدیق کی ہے۔ انہوں نے وضاحت کی یہ فیصلہ سول ڈیفنس کی جانب سے لگائے گئے حفاظتی اقدامات کے سلسلے میں ہے تاکہ مقدس مقامات پر زائرین کے کیمپوں کی تیاری کے دوران اور جو وزٹرز ہیں ان کے وہاں قیام کے دوران آگ لگنے کے خطرات کو کم کیا جا سکے۔ سول ڈیفنس نے بتایا کہ المشر کے علاقے میں گیس کے داخلے اور استعمال پر پابندی کا فیصلہ سیکیورٹی حکام کے ساتھ مل کر عمل میں لایا جائے گا، کیونکہ جو گیس سلنڈرز ہیں وہ اس کے علاوہ جتنے بھی اگر لائے جائیں گے تو وہ تمام ضبط کر لیے جائیں گے اور خلاف ورزیاں کرنے والوں کے جو ہے ان پر قانونی کارروائی کی جائے گی۔ 7 لاکھ سے زائد عازمین حج جو ہیں مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ حج کی سعادت حاصل کرنے کے لیے مختلف ممالک سے اب تک 7,18,030 عازمین فضائی اور بری راستوں سے مدینہ منورہ پہنچے ہیں۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی واس نے اطلاع دی ہے کہ حج و وزٹ کمیٹی نے اعداد و شمار کی رپورٹ میں بتایا کہ گزشتہ دن ہفتہ کو آنے والے زائرین کی کل تعداد 29,090 تھی۔ ان میں سے 25,962 مدینہ منورہ کے پرنس محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچے ہیں۔ اعداد و شمار کی رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ ہفتے کے دن 5,56,953 عازمین مدینہ منورہ حاضری کے بعد مکہ مکرمہ روانہ ہوئے۔ ایک دن پہلے تک مدینہ منورہ میں عازمین کی تعداد 1,61,021 ریکارڈ کی گئی تھی۔ سعودی عرب کی جنرل ریئل اسٹیٹ اتھارٹی نے ایجاد پروگرام نے اس بات کو یقینی بنانے کی اہمیت پر زور دیا ہے کہ کرائے کی پیمنٹ کرنے سے پہلے الیکٹرانک پلیٹ فارم جو ایجار ہے اس پر ایگریمنٹ مکمل کیا جائے، اور ان کا کہنا تھا کہ الیکٹرانک پیمنٹ کے لیے جو ہے الیکٹرانک جو ذرائع ہیں اس کا استعمال کیا جائے اور رقم جو ہے وہ اپنے جو بینک اکاؤنٹس ہیں وہیں سے ٹرانسفر کی جائے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ کرائے کے لین دین کا معاملہ اتھارٹی کے ذریعے جو لائسنس یافتہ ریئل اسٹیٹ بروکرز ہیں ان کے ذریعے کیا جا سکتا ہے۔ ہم حج سیزن کے دوران حاجیوں کی خدمت کے لیے متعلقہ حکام کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ نیشنل سینٹر آف میٹرولوجی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر ایمن بن سالم غلام نے تصدیق کی کہ نیشنل سینٹر آف میٹرولوجی اور دیگر فریقین کے درمیان قریبی تعاون موجود ہے۔ تفصیلات کے مطابق غلام نے سبق نیوز کو بتایا کہ ہم حکام کے ساتھ شانہ بشانہ طریقے سے کام کرتے ہیں، خاص طور پر حج کے سیزن میں ہمارا مقصد حاجیوں کی خدمت کرنا ہے، اور ان کا کہنا تھا ہمارے پاس یونیفائڈ آپریشن سینٹر 911 پر تمام ایمرجنسی رومز میں جو موسمیاتی مرکز کا عملہ اور نمائندے ہر وقت موجود ہیں، اور جو تمام نمائندے ہیں وہ ان موسمی حالات کا مطالعہ کرتے رہتے ہیں تاکہ اس کے لیے کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹا جا سکے۔ سعودی عرب میں اتوار کو سونے کے ریٹ میں معمولی اضافہ۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار 18 جون کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی اضافہ دیکھا گیا۔ اجر ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 206.59 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 236.07 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونا 216.40 اور 18 کیرٹ 177.05 ریال میں دستیاب رہا۔ سعودی عرب میں منشیات کے خلاف مہم جاری، مزید افراد گرفتار۔ سعودی عرب میں منشیات کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے، سعودی عرب بھر میں مزید لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق اتوار کو جازان ریجن کے گورنریٹ الارزہ میں سرحدی فورس نے 90 کلو گرام کاٹ سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ ایک دوسرے واقعے میں 400 کلو گرام کاٹ سمگل کرنے کی جو کوشش ہے اس کو بھی ناکام بنایا گیا۔ طیارے میں بدبو کے باعث فلائٹ کینسل کر دی گئی۔ کسی فنی خرابی یا سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر آپ نے طیارے کی جو پروازیں ہیں وہ کینسل ہوتے تو سنا ہوگا، مگر امریکہ سے برطانیہ آنے والی ایک پرواز کو محض جو ہے جہاز میں بدبو کی وجہ سے کینسل کر دیا گیا۔ حکام نے برٹش ایئر ویز کی ایک پرواز جو کہ امریکہ سے برطانیہ جا رہی تھی جہاز میں بدبو کے باعث منسوخ کر دی۔ برطانوی اخبار دی سن کی طرف سے شائع کردہ رپورٹ العربیہ.net کے مطالعے سے گزری اس رپورٹ کی تفصیلات کے مطابق طیارے کے جو ٹیک آف کرنے کے بعد چند سیکنڈ پہلے ہی پرواز میں خلل پڑا۔ برطانوی طیارے کے نیو یارک کے JFK ایئرپورٹ سے واپس جانا تھا، جہاں لندن کا ہیتھرو ایئرپورٹ اس کی اگلی منزل تھی۔ طیارے کے اندر سے بدبو نکلنے کی وجہ سے عملہ پرواز میں خلل ڈالنے کا فیصلہ کرنے پر مجبور ہو گیا۔ شدید بو نے لندن سے نیو یارک جانے والی پرواز کے مسافروں کو بیمار ہونے کا احساس دلایا، جس کی وجہ سے فلائٹ کے عملے نے اس بدبو کی وجہ سے واپسی کی پرواز کینسل کر دی۔ برطانوی اخبار نے ایک باخبر ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ اس بو کی وجہ سے طیارے میں پینڈیمونیم جو کہ اس کی کیفیت پیدا ہوگی، کیونکہ مسافروں میں سے کوئی بھی نہیں جانتا تھا کیا ہو رہا ہے۔ اخبار نے مزید کہا ایک پیکج کے پیچھے سے باہر کی پرواز پر ایک مخصوص بو کا پتہ چلا۔ اخبار رپورٹ میں پولیس اور فائر فائٹرز نیو یارک میں تحقیقات کے لیے پورٹ پر آئے، لیکن کسی بھی خطرناک دھوئیں کا پتہ نہیں لگ سکا، صرف ایک عجیب منہ تھی جو ان کے منہ میں دھاتی ذائقہ بھر رہی تھی۔
طیارے کے اڑان بھرنے سے کچھ دیر پہلے حکام نے فیصلہ کیا طیارہ ٹیک آف کرنے کے لیے سیف نہیں ہے، اور ذرائع نے مزید کہا بالواسطہ جو اثرات ہیں وہ ایئر لائن کے لیے بہت اچھے تھے۔ برٹش ایئر ویز کے ترجمان نے کہا ہمارے صارفین اور عملے کی حفاظت ہماری پہلی ترجیح ہے، اس پر کبھی بھی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ ہم تکلیف کے لیے معذرت خواہ ہیں اور متبادل پرواز یا مکمل رقم کی واپسی کی پیشکش کی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔